تھائیلینڈ کے جنٹا خائے دوسری مرتبہ تھائی وزیراعظم کے عہدے کے لیے ہوئے منتخب. پرائیو چین اوجا دوسری مرتبہ وزیراعظم کی حیثیت سے دیں گے خدمات انجام. مارچ میں منعقد عام انتخابات میں پرائیوت نے نہیں لیا تھا حصہ، مگر وزیراعظم بننے کے لیے کی جانے والی ووٹنگ میں جیتا تھا پارلیمانی ووٹ.